Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. My name is Muhammad Qasim Ilmi from Al Furqanul Hakim Academy, लाहौर पाकिस्तान से मैं बात कर रहा हूँ. स्टूडेंट्स एंड माय व्यूअर्स, आज हम सूरत अबसा सीखेंगे तजवीद रूल के साथ, जिसके अंदर 42 आयात और एक रकू 30वें पारे में है और मक्का में नाजिल हुई. इससे पहले कि हम सूरह का आगाज़ करें तो एज़ यूजुअल आपसे इल्तमास है कि मेरे चैनल अल फुरकानुल हकीम एकेडमी को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हो सके तो इंस्टाग्राम, ट्विटर, लिंक्डइन, व्हाट्सएप और फेसबुक पर भी शेयर करना ना भूलिएगा और आप भी इस नेकी के काम में शामिल हो जाएं. शायद कि किसी के दिल में उतर जाए मेरी बात. आइए स्टूडेंट, हम आगाज़ करते हैं सूरह तोहा की 25 से 28 आयात से. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा. ए अल्लाह, मेरे इल्म में इज़ाफ़ा फरमा. परवरदिगार, मेरा सीना खोल दे और मेरे काम को मेरे लिए आसान कर दे और मेरी ज़ुबान की गिरा सुलझा दे ताकि लोग मेरी बात समझ सकें. आमीन. He, Musa alayhi salam, said, My Lord, open up for me my chest and ease for me my task, and untie not from my tongue, that they may understand my speech. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Abasa wa tawalla. ऐसे भी पढ़ देंगे इसको, वल्लाह करके पढ़ेंगे, खींच कर पढ़ेंगे क्योंकि इसके ऊपर मद आ रही है. अबसा व तवल्ला, इस तरह पढ़ेंगे, मद मुत्तसिल है ये. और जाअहुल अअमा, यहाँ पर एक फ़ा करेंगे. ओके, एक फ़ा करेंगे. जा, ओके, जा, हम यहाँ पर मद मुत्तसिल है. उल अअमा, अअमा, इस तरह खींच कर हम इसको अदा करेंगे. हरूफ हल किया है आइन. और यहाँ देखें, अब ये आयत ख़त्म हो रही है, उसके ऊपर लाम है. यहाँ आयत ख़त्म हो रही है, तो है. इसका क्या मतलब है, आइए हम इस आपको बताते हैं. दिस इज़ द वक्फ ताम एंड इज़ द साइन ऑफ द completion ऑफ एन आयात वर्स ऑफ द होली कुरान. यू शुड स्टॉप हियर. आगे है तो, दिस इज़ द साइन ऑफ द वक्फ मुतलक. इट इज़ बेटर टू स्टॉप हियर. और आगे है lam. If the sign lam is written above the ayat, and then there is a difference of opinion and about whether to stop or not to stop. Okay, ये हम देखते हैं. وَمَا يُدْرِيكَ لَعَلَّهُ يَزَّكَّى. यहाँ देखिए ये हरूफ कलकला है, दाल साकिना कुतुब जद्दीन. 5 हरूफ कलकला होते हैं. इको साउंड के साथ हम इसको अदा करेंगे. वमा योद, आगे है री. ये रॉ जो है तरकी के साथ हम पढ़ेंगे. यहाँ पर या साकिना है तो री का लअल्लहु यज़्ज़क्का. ये जा के ऊपर जा मुशद्दा है, जा काफ मुशद्दा है और लाम मुशद्दा है. एक्स्ट्रा स्ट्रेस के साथ हम इसको अदा करेंगे. आगे देखते हैं. आओ यज़्ज़क्करु फ़तंफ़अहु ज़िक्रा. आओ यज़्ज़क्करु फ़तंफ़अहु ज़िक्रा. ये जो है ये वाउलीन है, याद रखिएगा. लीन लेटर्स 2 होते हैं. वाव साकिना, या साकिना और उससे पहले ज़बर हो, राइट, वो वाउलीन होते हैं, वो लीन लेटर्स होते हैं. यज़्ज़क्करु एक्स्ट्रा स्ट्रेस के साथ ज़ाल मुशद्दा को, काफ मुशद्दा को पढ़ेंगे. फ़तंफ़ा, एक फ़ा करेंगे यहाँ पर नून के ऊपर. फ़तंफ़अहु ज़िक्रा, ज़ाल को, ज़ाल मुशद्दा को सॉफ्टली अदा करेंगे. ख़ा वो मुशद्दा है और अर्रा, ये या को हम नहीं पढ़ेंगे, एम्प्टी लेटर्स है. ओके, याद रखिएगा. इफ़ एनी लेटर्स have no signs, moments, harkat, okay, we can't read them, but we can
read them, write them. أما من استغنى, यहाँ पर एक्स्ट्रा स्ट्रेस के साथ मीम मुशद्दा को पढ़ेंगे. मन इस्तग़ना, ये जो गाइन है ये रुफ़ मुस्तआलिया में से है. फ़अन्त लहू तस्ग़द्दा, यहाँ पर इख्फ़ा करेंगे और तस्ग़द्दा हम ऐसे उसको अदा करेंगे. वमा अलैका अल्ला यज़क्का, ये मैं ऊपर बता चुका हूँ. एक्स्ट्रा स्ट्रेस के साथ हम ला मुशद्दा, जा मुशद्दा और काफ मुशद्दा को अदा करेंगे. और एंड पर हम इसको थोड़ा सा खींचेंगे ज़्यादा क्योंकि यहाँ पर शॉर्ट मद है. वअम्मा मन जाअक यसअ, यहाँ एक्स्ट्रा स्ट्रेस के साथ मीम मुशद्दा को अदा करेंगे, राइट. और यहाँ पर इख्फा करेंगे और ये मद मुत्तसिल है. वहुवा यख्शा, ये हरूफ हल्किया में से भी है और ये हरूफ मुस्तआलिया में से भी है. ख फ़अन्त अन्हु तलहा, इस तरह हम इसको अदा करेंगे. यहाँ पर ये देखिएगा नून है, यहाँ पर हम इख्फा करेंगे. फ़अन्त अन्हु, यहाँ पर देखिएगा हम इजहार करेंगे क्योंकि हरूफ हल्किया में से हा आ रहा है इसलिए. तलहा हैवी लेटर है, लह तलहा करके अदा करेंगे. कल्ला इन्नहा तज़किरह, तो यहाँ ये मद मुत्तसिल है, यहाँ गुन्ना करेंगे नून पर और ये अलिफ मद्दा है. तज़किरह और एंड पर ता दो पेशतुन जो है वो हा साकिना में कन्वर्ट हो जाएगा. द लास्ट लेटर चेंज्ड इनटू हा साकिना जब आप वक्फ करेंगे तो, राइट. अच्छा, ये जीन जो आ रहा है ये हम आपको बताएं क्यों, इसका क्या मतलब है. दिस इज़ द साइन ऑफ द वक्फ जैज़. हियर इट इज़ बेटर टू स्टॉप बट ऑल्सो परमिजिबल टू कंटिन्यू, राइट. आप यहाँ पर रुक भी सकते हैं और आगे पढ़ भी सकते हैं. फमन शाअ ज़करह, यहाँ पर ये देखिएगा ये मद मुत्तसिल है, राइट. यहाँ इख्फा करेंगे, ओके. ये मीम लाजिम है, ये मीम लाजिम है. आप यहाँ देख रहे हैं ये मीम पड़ा हुआ है, यहाँ पर कंपल्सरी है कि आपने यहाँ पर रुकना है. वक्फ लाजिम भी लिखा होता है साइड पे. फ़ी सुहफ़िन मुकर्रमह, कर्रमह, तो वक्फ की सूरत में कर्रमह ता 2 ज़ेर 3 हा साकिना में हो जाएगा कन्वर्ट. लेकिन अगर आपका सांस लंबा है तो आगे मिला के पढ़ सकते हैं. फ़ी सुहफ़िन मुकर्रमतिन मरफ़ूअतिन मुतहहरतिन बिअयदी सफ़रह, इस तरह हम अदा करेंगे. सुहफ़िन यहाँ गुन्ना करेंगे. कर्र, ये रॉ मुशद्दा है, पुर पढ़ेंगे. तेमर, यहाँ पर भी इख्फा गुन्ना करेंगे. मर, रॉ साकिना है, रा जो है वो साकिना है लेकिन ज़बर की वजह से पुर पड़ा जाएगा. फू, ये वाव मद्दा है. आतिम, यहाँ पर इदगाम में यरमलून होगा. यहाँ पर तोहर आतिम, यहाँ पर आप देखें इक़लाब करेंगे, यहाँ पर इक़लाब, राइट. तिम बिअयदी करके हमने इसको खींच कर पढ़ा. या मद्दा है यहाँ पर और यहाँ पर ये या लीन है. सफ़रह ऐसे अदा करेंगे, लेकिन वक्फ की सूरत में सफ़रह और वक्फ ना करें तो तिरा मिम बरोरा इक़लाब करेंगे यहाँ पर और यहाँ पर इख्फा करेंगे, ओके. क़ुतिलल इंसानु मा अकफ़रह, तो यहाँ पर आप देखें इख्फा करेंगे, राइट. नून साकिना के बाद सीन आ रहा है इसलिए इख्फा लेटर्स हैं. इख्फा लेटर 15 होते हैं, 15. मा, यहाँ मद मुत्तसिल है. अकफ़रह और राह को राह हा उल्टा पेश को हा साकिना में कन्वर्ट कर देंगे वक्फ की सूरत में. अकफ़रह
من ای شیء خلقہ، یہاں پر اظہار کریں گے، ای دبا کر ہم اس کو ادا کریں گے، ای اوکے، شیء اظہار کریں گے یہاں پر کیونکہ حروف حلقیہ میں سے تھروٹل لیڈر میں تھے خار ہے، اور اس کے بعد خلقہ ایسے ادا کریں گے۔ یہ دیکھیں من نطفہ، من نطفہ یہاں پر گنہ کریں گے، اوکے، اور تو حروف قلقلہ میں سے ہے، من نطفہ، اور یہ جو تا دو زیر تین ہے وقف کی صورت میں ہا ساکنہ رہ جائے گا، من نطفہ خلقہ فقدرہ، فقدرہ، اوکے ایسے، ثم السبیل یسرہ، یہاں پر گنہ کریں گے، ایکسٹرا سٹریس کے ساتھ سین کو پڑھیں گے، یہ یا لین ہے، یسرہ ہم اس کو ایسے ادا کریں گے، ثم اماتہ فاقبرہ، یہاں حروف قلقلہ ہے جنبش کے ساتھ پڑھیں گے، ثم اذا شاء انشرہ، یہ مد متصل ہے، اس کو کھینچ کر پڑھیں گے، ایک فا کریں گے، یہاں پر گنہ کریں گے، کلا لما یقض ما امرہ، رائٹ، ایکسٹرا سٹریس کے ساتھ میم مشدہ کو پڑھیں گے اور یہاں قلقلہ کریں گے قاف کے اوپر، اور یہ ضاد حروف مستعلیہ ہے، یہاں پر یہ مد متصل ہے اور یہ امرہ کھینچ کر ادا کریں گے، رائٹ، فَلْيَنظُرِ الْإِنسَانُ إِلَىٰ طَعَامِهِ، طعامہ وقف کی صورت میں طعامہ پڑھیں گے، اور وقف نہ کریں تو ہی ایسے پڑھ کے آگے کریں گے، انا ملا دیں گے، رائٹ، یہاں ایک فا کریں گے، حروف مستعلیہ ضاد ہے، یہاں ایک فا کریں گے، اور یہ طا حروف مستعلیہ میں سے بولڈ پڑھیں گے اور اس کو کھینچ کر ادا کریں گے، لیکن اگر وقف نہ کریں تو پھر ہم اس کو ہا کو ساکنہ کر دیں گے، طعامہ ایسے پڑھیں گے، انا صببنا، ان صببنا الماء، یہ مد متصل ہے، صبا ثم، یہاں وقف نہ کرنے کی صورت میں صبا ثم ایک فا کریں گے یہاں پر، رائٹ، شققنا الارض شق، اوکے، وقف کی صورت میں شق، اور اگر آپ نے نہیں کرنا وقف تو پھر پڑھیں گے شقا فانبتنا فیہا حبا، تو یہاں پر دیکھیے ایکسٹرا سٹریس کے ساتھ سما کو گنہ کریں گے، حروف قلقلہ ہے، قلقلہ کریں گے، یہ ضاد حروف مستعلیہ میں سے ہے، یہ بولڈ کر کے پڑھیں گے، شقا اکفا کریں گے یہاں پر، اور یہاں پر اقلاب کریں گے، اور نہ یہ الف مدہ ہے، یا مدہ ہے، پھر الف مدہ ہے، حبا، اور ادغام یرملون ہوگا، عنبا وقضبا وزیتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم، یہ آپ نے دیکھا سب کو جوائن کر کے یہاں پر بھی ملا کے پڑھا، یہاں پر بھی، یہاں پر بھی، یہاں پر بھی، لیکن اگر وقف کریں گے قضب یہاں پر آئے گا، نخلا یہاں پر آئے گا، غلب وقف کی صورت میں، اور یہاں پر بھی اب ایسے پڑھیں گے وقف کی صورت میں، رائٹ، تو یہ آپ ساری چیزیں آپ دیکھ چکے ہو، میں نے آپ کو بتا دیا ہے، تو آگے دیکھتے ہیں، متاعا لکم ولانعامکم، یہ ایسے پڑھیں گے آپ، اور یہاں پر اظہار شفوی کریں گے، اظہار شفوی ہوگا یہاں پر، فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ، رائٹ، یہ دیکھیں جی، فَإِذَا جَاءَ یہ مد متصل ہے، تصاخ یہ مد لازم ہے،
رائٹ. اور اینڈ پر خ وقفی صورت میں. یہ زا کا کیا مطلب ہے یہ بھی آپ کو بتاتے ہیں. دس از دا سائن آف دا وقف مجاوز. ٹو اسٹاپ ہیئر از پرمیزیبل بٹ ٹو کنٹینیو از بیٹر. اوکے, رک بھی سکتے ہیں لیکن آگے گزر بھی سکتے ہیں. یوم یفر المرء من اخیہ, یہاں پر یہ واو لین ہے اور یہ را کو پر پڑھیں گے. اخیہ, یہ اخیہ, یہ یا مدہ ہے اس طرح. وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ, اس طرح کریں گے. یہاں ایکسٹرا سٹریس کے ساتھ میم کے اوپر گنہ کریں گے. وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ, یہ حروف مستعلیہ ہے. صاد پر پڑھیں گے, بولڈ پڑھیں گے, یہ تھوڑا سا کھینچیں گے اور یہاں پر بنی ایسے یہ یا مدہ ہے اور اینڈ پر یا ہاں کو ساکنہ کر دیں گے وقف کی صورت میں. رائٹ. لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ. یہاں دیکھیے گا من, ٹھیک ہے, یہاں پر ہم گنہ کریں گے اور یہ ادغام یرملون ہے. من کو کلیئر پڑھیں گے کیونکہ اظہار ہوگا, حروف حلقہ میں سے یہ آ رہا ہے. یہاں پر اظہار شفوی ہوگا, میم ساکنہ کے بعد یا آ رہا ہے اس لیے یہ واولین ہے. اچھا, یہاں پر اخفا کریں گے. رائٹ. اور یہ جو حمزہ ہے نا اس کو ٹویچ کر کے پڑھیں گے. شأنٌ یغ, تو یہاں پر بھی ادغام یرملون کریں گے. نون ساکنہ کے بعد یا آ رہا ہے. یغنی, تھوڑا سا کھینچیں گے, یا مدہ ہے اور ہاں کو ساکنہ کر دیں گے. وجوہ یومئذ مسفرہ, یہاں پر بھی ادغام یرملون ہوگا. واو لین ہے. ذمس, تو یہاں پر بھی ادغام یرملون ہے. فرہ, تو بھی پڑھ سکتے ہیں, تو وقف نہ کرنے کی صورت میں. ٹھیک ہے. ضاحک, تم مستبشرہ, تم مستبشرہ, وقف کی صورت میں تا دو پیشتون ختم ہو جائے گا, ہا ساکنہ رہ جائے گا. ضاد حروف مستعلیہ میں سے ہے اور الف مدہ بھی آ رہا ہے ساتھ, تھوڑا سا کھینچیں گے. ضاحک, تم مس, یہاں ادغام ہم کیا کریں گے, گنہ کریں گے. گنہ تو ہو گئی لیکن یہ ادغام یرملون ہے. تب, یہاں پر دیکھیں تب, تب حروف قلقلہ میں با ہے اس لیے جنبش کے ساتھ ایکو ساؤنڈ کے ساتھ ادا کریں گے. وَوُجُوهٌ يَوْمَئِذٍ عَلَيْهَا غَبَرَةٌ, یہاں دیکھیے وہ مدہ ہے اور ہن یوم ادغام یرملون ہے. یہاں پر تھوڑا سا اور گنہ بھی ہوگا. مَئِذٍ عَلَيْهَا, یہ یا لین ہے اور یہاں اظہار ہوگا کیونکہ تنوین کے بعد عین حروف حلقیہ میں سے ہے, تھروٹل لیڈر میں سے, اس لیے کلیئر پڑھیں گے. غبرہ, غبرہ, تو غین حروف مستعلیہ میں سے ہے, بولڈ پڑھیں گے. را بارا, را کو بھی بولڈ پڑھیں گے. تو وقف نہ کرنے کی صورت میں تو یہاں اخفا ہوگا اور وقف کریں تو غبرہ پڑھیں گے. تو تر حقو حقو ہے قطرہ قطرہ, ترحقها قطرہ, اس طرح ادا کریں گے. را بولڈ ہے اور قاف حروف مستعلیہ میں سے ہے, یہ بھی قاف اور یہ را بھی بولڈ پڑھیں گے. اولئک هم الکفرۃ الفجرہ, حروف مستعلیہ میں سے ہے, معذرت یہ مد متصل ہے یہاں پر. کفرۃ الفجرہ, ہم اس کو ایسے ادا کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اگر اس میں کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی ہو پڑھنے میں تو اللہ مجھے معاف کر, مجھے صحیح پڑھنے کی توفیق عطا فرما. جو لوگ اس وقت سن رہے ہیں, سن چکے ہیں, سننے والے ہیں, اے اللہ ان کے علم میں, مال میں, دولت میں, عزت میں اضافہ ہو, برکت عطا فرما. ان کی پریشانیاں دور کر دے, ان کی اولاد کو نیک کر دے, آخرت ہماری اچھی کر دے, قبر کے عذاب سے بچانا میرے اللہ. اے میرے پاک پروردگاریان, ہمارا خاتمہ ایمان کے ساتھ کرنا. اے میرے اللہ رحم اور فضل اور کرم فرما. آمین یا رب العالمین.